بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد، عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان المؤمن ينزل به الموت يعاين ما يعاين، ود لو خرجت، يعني نفسه، والله يحب لقاءه، وان المؤمن يصعد بروحه الى السماء فياتيه ارواح المؤمنين، الى اخر الحديث. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مومن پر نزع کی حالت موت کے وقت طاری ہوتی ہے تو وہ مختلف حقیقتوں کو دیکھ کر یہ پسند کرتا ہے کہ اب اس کی روح نکل جائے. جب مومن کی آخری گھڑی ہوتی ہے تو مختلف حقیقتوں کو دیکھتا ہے آخری وقت میں، تو یہ پسند کرتا ہے کہ اس کی روح نکل جائے تاکہ وہ اللہ تعالیٰ شانوں سے ملاقات کر سکے، اور اللہ تعالیٰ بھی اس کی ملاقات کو پسند کرتے ہیں. حدیث کو دھیان سے سنی. اسی لیے قرآن میں فرمایا: راضیتم مرضیہ، مومن کی روح آسمان کی طرف بلند ہوتی ہے، اور اس سے پہلے جو انتقال کر گئے ان مومنوں کی روحوں کے پاس پہنچ جاتی ہے. اس سے اپنے جان پہچان والوں کے بارے میں پوچھتی ہے. جب وہ روح جواب دیتی ہے کہ فلاں تو ابھی تک دنیا میں ہی تھا، یعنی ابھی تک موت نہیں آئی تھی، تو وہ خوش ہوتی ہیں. اور جب وہ جواب دیتی ہے کہ جس آدمی کے بارے میں تم پوچھ رہی ہو وہ تو مر چکا ہے، تو ایمان والوں کی روحیں کہتی ہے کہ اسے ہمارے پاس نہیں لایا گیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ غیر مومن کی روح ہے، اس کو جہنم کی طرف لے جایا گیا. مومن کو قبر میں بٹھا دیا جاتا ہے اور اس سے سوال کیا جاتا ہے کہ تیرا رب کون ہے؟ وہ جواب دیتا ہے: میرا رب اللہ ہے. یہ جو جہنم میں لے جا گیا وہ مومن نہیں ہوتا ہے، جیسے ہمارے ساتھ بہت لوگ دوسرے مذہب کے رہتے ہیں، ایک دوسرے کو جان پہچان بھی ہوتی ہے. تو جو نئی روح جاتی ہے دنیا سے اور ہم سے پہلے جو روحیں پہنچی ہے، وہ روحیں نئی آنے والی روح کو پوچھتی کہ فلاں آدمی کا حال کیا، تو کہتی کہ اس کا تو انتقال ہو گیا. تو کہ یہاں تو آئی نہیں، کہا اس کو جہنم میں ڈال دیا گیا. اور اگر مومن ہوتا ہے تو اس کو قبر میں بٹھا دیا جاتا ہے اور اس سے سوال کیا جاتا ہے کہ تیرا رب کون ہے؟ وہ جواب دیتا ہے: میرا رب اللہ ہے. پھر کہا جاتا ہے کہ تیرا نبی کون ہے؟ وہ جواب دیتا ہے: مومن میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پھر سوال کیا جاتا ہے کہ تیرا دین کیا ہے؟ وہ جواب دیتا ہے: میرا دین اسلام ہے. ان سوالات و جوابات کے بعد اس کی قبر میں ایک دروازہ کھول دیا جاتا ہے، اور اسے کہا جاتا ہے کہ اپنے ٹھکانے کی طرف دیکھو، یعنی جنت کی طرف.
پھر وہ اپنے جنت کی طرف دیکھتا ہے، پھر گویا نیند تاری ہو جاتی ہے، اور اگر وہ مومن نہیں ہے تو اس کی موت سے پہلے پہلے وہ نہیں چاہتا کہ اس کو روح نکلے اور اللہ سے ملاقات کرے، اور اللہ تعالیٰ بھی اس کی ملاقات کو پسند نہیں کرتا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مومن کی کتنی عزت ہے اللہ کے، جس کے دل میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی اللہ کے ہاں کتنی عزت ہے۔ جب اسے قبر میں بٹھا دیا جاتا ہے جس کے پاس ایمان نہیں کہ تیرا رب کون ہے، تو وہ کہتا ہے لا ادری، مجھے نہیں معلوم، پھر اس کے لیے جہنم کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور ایسی ضرب لگائی جاتی ہے کہ جنات اور انسان کے علاوہ ہر جاندار اس کو جانتا ہے، ایسی مار لگائی جاتی ہے۔ پھر اس سے کہا جاتا ہے کہ منحوس انسان کی نیند سو جا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ منحوس عربی میں کس کو کہا جاتا ہے، انہوں نے کہا منحوس سے وہ آدمی مراد ہے جسے کیڑے مکوڑے اور سانپ بچھو اس کو کاٹتے اور نوچتے ہیں، پھر اس پر اس کی قبر تنگ کر دی جاتی ہے جو ایمان والا نہیں ہوتا۔ یہ حدیث پوری ہو گئی، اس سے معلوم ہوا کہ مومن کی اللہ کے یہاں بہت عزت ہے۔ اللہ تعالیٰ مومنوں کو ایمان کے ساتھ نیک اعمال کی اور اللہ کے حکموں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس حدیث میں جو کچھ بیان ہوا ہے بالکل صحیح اور برحق ہے، کسی کو اس مسئلے میں غور و خوض اور تحقیق کی ضرورت نہیں ہے۔ ایمان اس پر مضبوط ہونا چاہیے کہ جب مومن ہوتا ہے اسے پوچھا جاتا ہے تیرا رب کون ہے، تیرا دین کون ہے، تیرا نبی کون ہے، تیرا دین کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ آمین کے حضور سے ہم کو سب سے پہلے ان لوگوں میں بنائیں جو ایمان والے ہیں اور جن کے ساتھ عزت کی جاتی ہے مرنے کے بعد۔ آمین یا رب العالمین۔ منحوس عربی میں تانے کے طور پر اس کو کہا جائے گا، منحوس کی طرح سو جا، یعنی جس کو کیڑے مکوڑے سانپ بچھو کاٹتے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا جب ایمان کی اتنی عزت ہے تو ایمان کے ساتھ نیک اعمال کی کتنی، نیک اعمال والوں کی کتنی عزت ہے۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب مسلمان بندے کی روح قبض کی جاتی ہے تو پہلے فوت ہونے والے اللہ تعالیٰ کے مرحوم بندے اس کا استقبال کرتے ہیں، جیسے دنیا میں لوگ خوشخبری دینے والے کو خوشی سے ملتے ہیں۔ وہ آدمی آپ کو کوئی چیز کی خوشخبری سنا ہے تو آپ اس کو خوشی سے ملتے ہیں، جب وہ بندے اسے بیدار کر کے اس سے سوال کرنا چاہتے ہیں تو ایک دوسرے کو کہتے ہیں کہ اپنے بھائی کو آرام کرنے، وہ دنیا کی بے چینی اور پریشانی میں مبتلا تھا، آخر میں وہ پوچھتے ہیں کہ فلاں کیا کر رہا، یعنی دنیا میں جن کے ساتھ رہے تھے مرنے کے بعد جو لوگ پہلے گئے ہیں نئی آنے والی روح کو پوچھتے ہیں۔ اس حدیث میں بھی اس کا ذکر ہے۔ مومن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کو آرام سے سونے دو، آرام کرنے دو، دنیا کی پریشانیاں جھیل جھیل کر اللہ کی جنت کی طرف آیا۔ حدیث میں دھیان سے سنی، پوچھتے ہیں پرانی روح، پرانی روحیں نئے آنے والے کو، ما فعل فلان، فلان کیا کر رہا تھا، ما فعلت فلانتن، فلان بہن فلان عورت کا کیا حال ہے، ما فعلت فلان، هل تزوجت، کیا پوچھتے ہیں، فلاں عورت کی شادی ہو گئی، کیونکہ دنیا سے گئے ہیں ساتھ رہتے تھے تو نئی آنے والی روح کو پوچھتے ہیں کہ فلاں آدمی سے تو کیا حال ہے، فلاں عورت کا کیا حال ہے،
جب وہ کسی ایسے آدمی کے بارے میں سوال کرتے ہیں جو اس سے پہلے مر چکا ہوتا ہے, جو اس سے پہلے مر چکا ہوتا ہے, اور وہ جواب دیتا ہے کہ وہ تو مجھ سے پہلے مر چکا تھا, نئے آنے والی روح کہتی کہ وہ جس کے بارے میں آپ پوچھ رہے وہ تو مجھ سے پہلے مر گیا, تو وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون, وہ بندہ تو یہاں پہنچا نہیں, اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ غیر مومن تھا تو جہنم میں پہنچا دیا گیا, وہ بہت برا ٹھکانہ ہے اور بہت بری جگہ ہے. اللہ تعالیٰ جہنم سے سب کی, ہماری سب کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ کے ان بندوں پر ان کے نیک اعمال پیش کیے جاتے ہیں, جب وہ اچھا عمل دیکھتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ یہ تیری اپنے بندے پر نعمت ہے تو اس کو پورا کر دے, اور جب وہ برا عمل دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ اپنے بندے پر رجوع فرما دے. علماء فرماتے ہیں کہ یہ احادیث مبارکہ اس حقیقت کا کھلم کھلا ثبوت ہے کہ مر جانے والوں کا دنیوی حالات سے بلا واسطہ کوئی رابطہ نہیں, دنیا کے مرنے والا کا دنیا سے کوئی رابطہ نہیں, کیونکہ وہ دنیا ہی دوسری ہے مرنے کے بعد, اس لیے جب مرنے والا وہاں پہنچتا ہے تو ان کو ان کے بعد والے دنیا کے حالات کی خبر ہوتی, وہ کہے گا کہ وہ تو مجھ سے پہلے مر گیا, وہ پرانے والے کہتے کہ یہاں تو آئے گی, یہاں تو معلوم ہوا وہ مومن کی روح نہیں, مومن کی روح ہوتی ہے تو جنت میں پہنچا دی جاتی. قرآن نے فرمایا یا ایتھا النفس المطمئنہ, اطمینان والی روح, ارجعی الى ربک راضیہ مرضیہ, تو لوٹ جا اپنے رب کے پاس خوشی خوشی, تو تیرا رب تجھ سے راضی اور تو اللہ سے راضی, فادخلی فی عبادی, میرے نیک بندوں میں داخل ہو جا, وادخلی جنتی, اور میری جنت میں داخل, یہ مومن کی بشارت ہے. آگے کی حدیث آ رہی, حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ روایت بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ مرنے کے قریب ہیں ان کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کیا کرو, جن کی موت قریب ہے تھا ان کو کان میں کلمے کی تلقین کیا کرو. حدیث میں فرمایا مومن کا نفس پسینے کی تپکنے کی طرح نکلتا ہے, یعنی مومن کی روح نکلتی ایسا سمجھو کسی کو ہلکا سا پسینہ آیا, آسانی کے ساتھ نکل جائے. ایک حدیث میں فرمایا کہ اگر مرنے کے بعد پیشانی پر پسینہ آ گیا تو بھی سمجھ جاؤ کہ ایمان پر موت ہوئی, چہرے پر مسکراہٹ ہے تو بھی سمجھو کہ ایمان پر موت ہوئی, اور کلمہ پڑھتے سنا ہے تو بھی سمجھو ایمان پر موت ہوئی. وہ فرمایا کہ اگر مسلمان نہیں ہے تو اس کی, مومن نہیں ہے تو اس کی روح کیسے نکل گئی, کہ گدھا جس طرح سانس لیتا ہے, اتنی آپ نے دیکھا کیسے چلاتا ہے سانس لیتا ہے, فرمایا اس سے برا حال ہوتا ہے, اس سے مومن کی روح اور غیر مومن کی روح دونوں کا فرق سمجھا جا سکتا ہے. آگے کی حدیث آ رہی ہے, یہی حدیث ہے مگر ہلکا سا فرق ہے, بس اس حدیث سے یہ بتلایا گیا ہے کہ لا الہ الا اللہ کی تلقین کیا کرو, کان کے پاس کلمہ پڑھ, اس سے مرنے والے کو کلمہ یاد دلانا ہے, تذکیر ہے تاکہ اس کو کلمہ شریف نصیب ہو. یہ جو بعض لوگ کہتے ہیں کہ پڑھو پڑھو ایسا مت کہو, نہیں کہہ سکتے کوئی بات, اگر حالت ہوش ہے اس سے کوئی نقصان نہیں. بعض لوگ ایسا کہتے ہیں, ایسا کہتے ہیں کلمے کا انکار کرے, کیوں کرے گا بھائی, مومن نے کرے گا کیوں, تو آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں. علماء فرماتے ہیں
کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ انکار کرنے کا خطرہ, کیوں خطرہ ہوگا جب وہ مومن ہے؟ اگر آپ کو یہ خطرہ لگتا ہے تو اگر وہ یہ کہہ سکتا ہے کلمے کا انکار کا, تو یہ بھی تو کہہ سکتا ہے کہ تم لوگ کیا شور کر رہے ہو میرے کان کے پاس, یہ بھی تو کہہ سکتا ہے نا. کلمے کا انکار کیوں کرے گا, مومن ہے. یہ ٹھیک ہے مگر کلمہ ضرور پڑھنا ہے اس کے ساتھ ساتھ, مگر یہ عوام میں مشہور ہے کہ ایسا مت کہو پڑھو پڑھو پڑھو, نہیں. یہ سب یہ عوام میں چل پڑی ہوئی بات, قرآن حدیث سے اس کا کوئی تعلق نہیں. اگر آپ کسی کو ایسا کہو بھائی پڑھو, ہم جو پڑھاتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول, تو کوئی بات نہیں. انشاءاللہ آئندہ ہفتے جو ہے آگے کی بات کریں گے. آج کل آج راستے میں سے بھی واپس جانے کا خیال آتا تھا, اتنی بارش ہو رہی تھی, جب نکلے تو کچھ نہیں تھا اور جب راستے میں آیا تو جگہ جگہ پانی ملا. اللہ تعالیٰ نے آفیت سے پہنچا دیا. پھر انشاءاللہ آئندہ دوبارہ زیادہ کریں گے. گرو شریف پر لدوا بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جلدی سے جگہ بھول جاتے ہیں نا, یہ کہاں سے آئے وہ قصبہ گوالا, کیا نام ہے, گوالدا ہے, یہ راجستھان سے آئے ہیں. وہاں جامع مسجد بن رہی ہے. راجستھان میں ایک قصبہ ہے, گاؤں سے بڑا جس کو کہتے ہیں, شہر سے چھوٹا, الور ضلع میں. وہاں سے یہ وہاں کے استاد تشریف لائے ہیں. جامع مسجد تعمیر ہو رہی ہے. مولانا غلام صاحب وستانوی کی بھی تصدیق ہے اور بھی تصدیق ہے ان کے پاس. اور ایک مسلح کی قیمت 3500 روپے. جو حضرات ابھی بھی آپ جو حضرات آئے ہیں باہر چلے, جو حضرات امداد کرنا چاہیں, صرف للہ امداد ہو سکتی, مسجد تعمیر ہو جی دور شریف پر لدو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. اے اللہ اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. اے اللہ ہم سب کے یہاں بیٹھنے کو قبول فرما. الہ العالمین جو لوگ دور دراز سے سن رہے ہیں, قریب بیٹھے سن رہے ہیں, ان سب کو قبول فرما. اے اللہ جہاں جہاں بارش کی ضرورت ہے وہاں وہاں برکتوں اور رحمتوں والی بارش نصیب فرما. جن علاقوں میں بارش زیادہ ہو گئی ہے اے اللہ, کھیتیوں سے جانوروں کے لیے اور مخلوقات ضرورت سے زیادہ ہے, اللہ ان بادلوں کو وہاں بھیج دے جہاں ضرورت ہے. اے اللہ جہاں بارش نہیں وہاں سب جگہ رحمتوں برکتوں والی بارش نصیب فرما. سیلاب اور فلڈ سے اللہ پوری امت کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے بیماروں کو مکمل شفا عطا فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جو ہمارے ماں باپ بھائی بہن رشتہ دار اساتذہ دنیا سے چلے گئے, اللہ ان سب کی مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, پوری امت کی بخشش فرما. آپ رحیم ہیں, کریم ہیں, غفور الرحیم ہیں. اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما, ہم سب کے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما. الہ العالمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ کرام, تابعین, تبع تابعین, اے اللہ اپنی شان شان ان کو بہترین جگہ بہترین بدلہ عطا فرما. الہ العالمین اس وقت ہم فلسطین کو مسلمانوں کو نہیں بھول سکتے, اے اللہ اس میں آپ کی کیا حکمت ہے ہم سمجھ نہیں سکتے. الہ العالمین بہت بے قصور شہید ہو رہے, اے اللہ تو غیب سے آسمانوں سے مدد نازل فرما, اہل فلسطین کی مدد نازل فرما, اہل ایمان کی مدد نازل فرما, فرشتوں کے ذریعے ان کی مدد نازل فرما. اے اللہ اہل ظلم کو ان کے انجام تک پہنچا. اللہ ہماری تمام امت کی بیماریوں میں ہمیں پوری طرح شفا عطا فرما. اے اللہ بیماریوں سے اس کے حملے سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما, ہم سب کے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما. اے اللہ تمام مقروضین کے قرض کو جلد سے جلد ادا ہو جائے, غیب سے ایسی مدد نازل فرما, ہم تمام کو تندرستی مکمل عطا فرما. اے اللہ بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمر عطا فرما. ابھی قریب وقت میں ہماری خالہ ساس کا انتقال ہوا,
اور امت میں بہت لوگ, اے اللہ بہت لوگوں کا انتقال ہوا, اے اللہ سب کی مغفرت فرما, جنت میں انہیں اعلیٰ مقام عطا فرما, اے اللہ اہل فلسطین کے شہید اور دوسرے شہیدوں پر رحم فرما, شہیدوں پر رحم فرما, شہیدوں پر رحم فرما, جو ان اہل ظلم کو مدد کر رہے, اللہ ان سب کو ان کے انجام تک پہنچا رہے, ہمارے یہاں بیٹھنے کو قبول فرما, ہماری دعاؤں کو اے اللہ اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین.